ತೀರ್ಪನ್ ಗಾಡಿ ನಂದ ರಶ್ನಿ ಅವರು گھر والوں ہاتھ پاٹ ٹرالی میں برابر تل کس پہ بنال ریلی میں بنال ریلی میں تر نبر تل وش تل کھاکر دے سننے میں یہ ہے کہ ان کی کوئی پرانی عداوت ہے تو اس معاملے میں سسر نے بہو کو گولی مار دی ہے. بہو کا نام ونیتا دیوی ہے, وہ ونیتا دیوی وائف آف اشوک کمار, اور جو مارنے والا ہے وہ چونی لال ہے پوچھال کا, گنیش نگر کا, یہ ریٹائرڈ سب انسپکٹر ہے, ابھی اس کی عمر لگ بھگ 74 سال ہے. سر کوئی ویپن کی ریکوری ہے؟ ہاں, ویپن اور ایکیوزڈ کو ہماری پارٹی نے بڑا اچھا کام کیا ہے, اور اسی سمے ایکیوزڈ اور ویپن دونوں ہمارے پاس. سر پریلیمنری جانچ میں کیا نکلا ہے ابھی تک؟ پریلیمنری جانچ میں ان کی اپنی فیملی کی کوئی عداوت ہے جس کے سلسلے میں یہ لگتا ہے کہ یہ فنس ہوا. سر کچھ خبریں یہ بھی آ رہی ہیں کہ کسی دعوت کو لے کر جو ہے وہ ہوا ہے. ہاں, یہ سننے میں آیا ہے, اس کے بارے میں یہی تفتیش کا حصہ ہے کہ کیا ہے. ایسا سننے میں آیا کہ کوئی دعوت بہو گئی تھی جس میں شاید اس کو سسر کو نہیں بلایا گیا, وہ اسے ناراض تھا جبکہ بہو اس کے لیے کھانا بھی لے کے آئی تھی. یہ سب تفتیش کا پارٹ ہے, جیسے ہی نکلے گا آپ کے ساتھ شیئر کیا جائے گا.